माशाल्लाह जी दुम्बे चेक करो जी तलगांग मंडी माशाल्लाह जी 3 दुम्बे और चेक करें हैवी वेट में माशाल्लाह। तो जवाब दुम्बे जी कीरा बच्चा जी माशाल्लाह फेस क्वालिटी चेक कर लो जी हैवी वेट में माशाल्लाह चेक की। अच्छा मौके दो जी जी एक और जोड़ी का शौक करें। अच्छा सरकार की हाल है सब खैर है मन मान है। अच्छा की डिमांड। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू तमाम दोस्तों का क्या हाल, उम्मीद करता हूँ खैरियत होंगे। वंस अगेन तलगांग बकरा मंडी जी आज जुमे का दिन है जी 30 तारीख है और मंडी में मौजूद है। आपको शौक करवाएंगे बकरों का और दुम्बों का दूध वाली बकरियों का जी। वीडियो का आगाज़ करते हैं दुरूद पाक से। आप हमारे साथ मिलकर पढ़ लीजिए अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन मुबारक वसल्लम वसल्लम अलैहि। वीडियो का आगाज़ कर ले जी। तो बकरों की जो पर्ची है वो है 300 रुपये और बड़े जानवर की पर्ची है 1500 रुपये, वो भी वापसी पे। ठीक है जी। पार्किंग की सहूलत मौजूद है, ये देख सकते हैं जी बाइक की पार्किंग गाड़ियों की पार्किंग सहूलत मौजूद है। आज काफ़ी तादाद में दुम्बे आए हुए थे और बकरे भी आए हुए हैं तो माशाल्लाह ख़रीदो फरोख्त जारी है। मंडी की लोकेशन जो है ना जी तलगांग मंडी लगती है मेन बाईपास तलगांग शहर से 2 से 2.5 किलोमीटर बाहर। ठीक है जी। तो जो दोस्त पूछते हैं कि रेट ज़्यादा है तो भाई ये रेट्स अभी जो है ना सीज़न शुरू होने वाला है तो रेट बहुत चल रहे हैं तो आएँ और डील करें तो इंशाल्लाह मुनासिब हो जाएंगे। ठीक है जी। माशाल्लाह जी दुम्बे चेक करो जी तलगांग मंडी माशाल्लाह आउट क्लास कलर है जी पक्के मार्कों में माशाल्लाह। साथ की डिमांड कर रहे 4 लाख इस नहीं 3 लाख खीरे दोनों खीरे बच्चा जी माशाल्लाह चेक कर लीजिए हैवी डिमांड में माशाल्लाह। अच्छा क्या लाके दो तो बाद नंबर दो ना 0332 8716 117 तीसरा नाल एक और आगा जी। इदी भी डिमांड हैवी है जी। इदी भी डिमांड हैवी है जी। एक मालिक नहीं मालिक देखे ना डिमांड हैवी है के हैवी डिमांड। अच्छा हैवी कितनी खोसी इसमें है जी 3.5 4 3 3.5। अच्छा चलो ना कोई नहीं उनको पता करना उनके वो भी ना लिए नहीं है अलग। अच्छा माशाल्लाह जी बच्चा चेक कर ले जी जवाब बच्चा जी। साथ की पैसे कर रहे हो 2,20,000 ये भी डिमांड हैवी है जी चेक कर लें चीज़ आपके सामने। अच्छा कमी पेश हो सी जी कितनी कोसी माशाल्लाह बच्चे का फेस चेक कर लीजिए प्रिंट माशाल्लाह चेक कर ले चक्की चेक कर ले माशाल्लाह पक्के मार्कों में है जी माशाल्लाह। नंबर दो ना 4 55 97 0 क्या इलाका पेड़ा 50 है जी। तुझे भी आ तो चलो तो साफ लेना ना की डिमांड करो जी 140 कमी पेशी बच्चे का फेस चेक कर लीजिए माशाल्लाह हो ऐसी क्या इलाका तलगांग तो जी माशाल्लाह चेक कर लीजिए। नंबर दो 17 55 13 577। वालेकुम जी बिस्मिल्लाह खैर वालो सेहत भी ठीक है शुक्र है माना अपनी सेहत भी ठीक है की गिरन आयो तो देते नहीं। अच्छा चलो डोडोला आसानी करे जी उसा जी सुनाओ की पैसे कर रहे हो आज मैं खाते उर्दू बिस्मिल्लाह की थी ना 4 3 3.5 2 भी नहीं आज माशाल्लाह आसमाना रेट रखे हुए। अच्छा खीरा बच्चा जी माशाल्लाह फेस क्वालिटी चेक कर लीजिए हैवी वेट में माशाल्लाह चेक कर लीजिए। अच्छा जी की पैसे कर रहे हो 280 है तो ठीक काम 280 है जी जोड़े का चेक कर लें। अच्छा नंबर दो जी अच्छा वसीम साहब नंबर दो अपना 47 57 650। अच्छा से कमी पेश हो सी के पक्की हो ऐसी। अच्छा मौके तो सी जी क्या जी एक और जोड़ी का शौक करें। अच्छा सरकार की हाल है सब खैर है मन मान है। अच्छा की डिमांड कर रहे हो
آئے آج تران ہے فکر پکا آ جائے. یہ چیک کر لیجیے چیز آپ کے سامنے 3,80,000. اچھا نمبر دو جی. 0315 5800 831. فیس کوالٹی چیک کر آپ سامنے ماشاءاللہ کھیرے بچے جی ماشاءاللہ دونوں کے فیس چیک کر لیں جی. ماشاءاللہ جی 3 دمبے اور چیک کریں ہیوی ویٹ میں ماشاءاللہ. اور جواب دوں گا جی. ساتھ کی پیسے کر رہے اس میں کی پیسے کر رہے ہو 3 لاکھ کھیرا اس نے 5.5 لاکھ کھیرے بچے جی ماشاءاللہ چیک کر لیں. یہ بھی کھیرا ہے کہڑے لاکھ دو سگر تو بھی سگر دو دونوں سگر ہیں جی ماشاءاللہ چیک کر لیں چیز آپ کے سامنے ہیوی ویٹ میں اور ہیوی ریٹ میں چیک کر لیں. اچھا نمبر دو ساتھ نمبر 0329 5781 532. یہ چیک کر لیں جی ماشاءاللہ فیس کوالٹی آپ کے سامنے. آج آپ کو سب جو ہے نا ہیوی ویٹ اور ہیوی ریٹ میں دکھائیں گے. ساجی کی پیسے کر رہے ہو اس میں بھی ریٹ ہیوی ہے جی 4 ہائے 4 لاکھ وہ 5 آواز دیتے 4 نہیں آواز ایک آواز کرو نا ساجی. اچھا 4 ہی صحیح. اچھا کھیرا دندا چوکڑنے والا جی ماشاءاللہ چیز آپ کے سامنے جی تھوڑا جا کے ٹورو جی. یہ چیک کر لیں جی ماشاءاللہ چکی اور ہیوی ویٹ ماشاءاللہ 4 لاکھ ڈیمانڈ ہے جی ماشاءاللہ. یہ چیک کر لیں آپ کے سامنے چیز ہے. اچھا نمبر دو جی 0307 53 جی 54 پورا 300 75. کیڑا علاقہ اور سارنگ ماشاءاللہ جی چیز آپ کے سامنے ماشاءاللہ آؤٹ کلاس چیز ہے جی ہیوی لام میں جی ماشاءاللہ. یہ جی 3 دانے اور آ گئے جی آپ کو دکھاتے ہیں جی. اچھا کی پیسے کرو جی جوڑی نے 280 کھیرے دونوں کھیرے کیوں ساجی کر رہے ہو 1.5 لاکھ کھیرا بچہ جی ماشاءاللہ چیک کر تینوں کھیرے جی ماشاءاللہ کبھی بھی 86 سے بھی یہ جی فیس کوالٹی آپ کے سامنے چیک کر لیں ماشاءاللہ دونوں کی. اچھا نمبر دو جی 0323 9286 450 یہ جی بکرے چیک کر لیں. بسم اللہ سناؤ خیر ہے کی ڈیمانڈ کر رہے ہو 1,33,000 2 دن کھیرے. اچھا کوئی 2 دن کو کھیرے یہ دوندا اچھا دوندا ہی ہے انڈر کھسی بکرا جی ماشاءاللہ $2 سا جی. یہ بھی نہ لیا انہوں نے کی پیسے سارا ایک ہی ریٹ ہے وہ بھی. اچھا انہوں نے آجا نمبر دو اپنا 0305 51 31 107. نہ کی چاچو جی تنویر ہے جی ماشاءاللہ چیک کر جی $. سے 5 بکرا جی ماشاءاللہ ان کے پاس. ساجی کی پیسے کر رہے ہو کی پیسے کر رہے ہو بکرے نے اچھا 2,20,000 دے اس نے. اچھا ایک بھی 2 دن سارے کھیرے بچہ جی ماشاءاللہ. کیڑا علاقہ چاچو جی ٹمن سے نمبر ہو سی 0300 95 606 ہے جی بکرا آپ کے سامنے ماشاءاللہ مکھی چینی اور راجن پوری میں چیک کر لیں جی فیس کوالٹی. اور یہ بھی چیک کر لیں جی آپ کے سامنے یہ جی ایک اور دمبا چیک کر لیں. کی پیسے کر رہے خان بھائی 1.5 لاکھ. اور یہ مادی بھی اس کا کیا پیسے کر اس کے بھی 1.5 لاکھ. یہ تیار ہے اچھا دور ہے 2.5 مہینے کا. اچھا ایسے کمی بیشی 140 میں ہو جائے گا. کھیرے بچہ ہے دھندہ بچہ ہے. اچھا نمبر دو جی 05 81 56 747. نام کیا ہے میر خان.
یہ جی ایک اور جوڑی کا شوق کر لیں جی ماشاءاللہ. یہ جی چیک کر لیں جی جوڑی ہے جی. کی ڈیمانڈ کر رہے ہو؟ دو بھی کھیرے بچے جی ماشاءاللہ. چیک کر لیں جی دو بھی اس کمی پیشی ہوگی. نمبر دو جی 0315 0315 00 48 548. ماشاءاللہ جی لاٹ آ گئی 0 سے دمبوں کی ماشاءاللہ. چیک کر لیں جی لاجواب دمبے جی. یہ چیز چیک کر لیں ماشاءاللہ. اس کی چکی چیک کر لیں اس بچے کی ماشاءاللہ. یہ بچہ چیک کر لیں ماشاءاللہ. یہ فیس کوالٹی چیک کر لیں جی ماشاءاللہ. یہ چیک کر لیں. یہ چیک کر لیں جی. یہ لاٹ آ گئے جی. ریٹ پوچھتے ہیں ان سے. خان بھائی کیا حال ہے؟ یہ کتنے دانے کی لاٹ ہے؟ 18 دانے. تلنگانگ سے ہی ہے؟ چکوال سے آیا ہے. ان کی کیا کوئی ڈیمانڈ ہے؟ اس کے بھائی جان پٹ 65,000 65,000. اچھا پٹا کمی پیشی 65,000 ریٹ ہے. اچھا اچھا موبائل نمبر ہوگا؟ موبائل نمبر بتاؤ. 0306 0306 13 073 073 نام کیا آپ کا؟ قادر خان. قادر خان چکوال سے. یہ جی ماشاءاللہ بچہ چیک کر لیں جی. یہ کوالٹی آپ کے سامنے. یہ فیس کوالٹی چیک کر لیں ماشاءاللہ. یہ چیک کر لیں جی ماشاءاللہ. یہ فیس کوالٹی چیک کر لیں. کلر آپ کے سامنے ماشاءاللہ پکے پرنٹوں میں. یہ چیز چیک کر لیں. یہ باہر آ رہی ہے. چیک کر لیجیے. ماشاءاللہ جی 3 بکرے اور 1 بکری. چیک کر لیجیے تلنگانگ منڈی. استاد کیا حال ہے؟ کھیرے دھونے؟ نہیں کھیرے دھونے ہوگا. کھیرے جی دھونے ہونے والے ہیں. اور بکری مجھے چھکی 6 دان میں. اچھا کی پیسے دس دیں؟ 52 جہاز نا 75,000 تو پوٹا. کمی پیشی ہوگا جی کتنی گوسی انشاءاللہ موقع دو ایسی. یہ جی رابطہ نمبر آپ سے شیئر کرتے ہیں. مزید ان کی چیک کراتے ہیں. نمبر دو 0315 0315 56 54 340. 340. یہ جی بکرے چیک کر لیں ماشاءاللہ. کراسنگ میں بکرے ہیں. یہ ایک اور جوڑی آ گئی جی. چیک کریں بابا کی پیسے اس جوڑی نے جناب 1,20,000 1,20,000 60,000 تو جی دانا. یہ چیک کر لیں جی ماشاءاللہ 60,000 ڈیمانڈ ہے جی. مکھی چین بکرے ہیں جی. گھر لیں. اچھا کتنے مہینے نو سن 8 مہینے. عیدی دو لگ ویسے یہ سیدھ پہ لگ جائیں گے جی ماشاءاللہ. چیک کر لیں جی چیز آپ کے سامنے ہے. کو کمی پیش ہو سی